BYC के ख़त्म करने के अमल में तेज़ी आ चुकी है। अहम 12 रहनुमाओं को इश्तिहारी करार दिए जाने के बाद अगले मरहले का आगाज़ कर दिया गया। अगला मरहला क्या है और बाकी मामला क्या है उस पर भी मैं आपको बताऊंगा। जो बलूचिस्तान के जो बलोच हैं वो कल भी कहते थे कि कल भी भुट्टो कातिल था, आज भी भुट्टो कातिल है। क्यों कहते हैं? क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जबरी गुमशुदगियों और मावराए अदालत कत्ल की मौजिद है? NA 256 का ज़िमनी इलेक्शन होगा या जंग का मैदान सजेगा? क्या बलूचिस्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बलोचों के कातलों की सियासी पनाहगाह बन गई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज़ NB न्यूज़। मैं हूं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो। एक नए व्लॉग के साथ आपसे वही गुजारिश है कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। आप भी करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों से कहें कि वो भी करें, लाइक करें, शेयर करें ताकि मेरी रीच में इजाफा हो सके कि BYC के हवाले से हुकूमत क्या करना चाह रही है। हुकूमत, मैंने आपको मुतअद्दिद मरतबा कहा कि रियासत ये फैसला कर चुकी है, यानी रावलपिंडी ये फैसला कर चुका है और रावलपिंडी यानी GHQ की प्रॉक्सी बलूचिस्तान हुकूमत उस फैसले पर अमल दरामद में दिन रात सरगर्दा है। फैसला यह है कि BYC को स्मैश करना है, BYC की क़यादत को मुकम्मल तौर पर गैर सियासी करना है और उनको ख़त्म कर देना है। इस हवाले से पिछले दिनों आपको याद होगा मैंने एक व्लॉग में आपके सामने कुछ तफसीलात रखी थी कि 7 मार्च को BYC के 12 रहनुमाओं को अदालत यानी इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत कोयटा 1 ने तलब किया था इश्तिहारात के ज़रिए और फिर उनको इश्तिहारी करार दिया गया था। यह अगला मरहला होता है। तो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 7 मार्च को अदालत में पेश न होने पर डॉक्टर सबीहा बलोच समेत 12 अफराद को इश्तिहारी करार दे दिया है। अगले मरहले में अदालत कौन से इकदाम कर सकती है, इसकी तफसीलात इंतहाई सनसनीखेज हैं। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत कोयटा 1 ने जिन रहनुमाओं को इश्तिहारी करार दिया है उनमें डॉक्टर सबीहा बलोच, गुलजार दोस्त बलोच, डॉक्टर शाली बलोच समेत 12 अफराद शामिल हैं। फहरिस्त में शामिल डॉक्टर सबीहा बलोच को बलोच यकजहती कमेटी की मरकजी रुकन बताया जाता है, जबकि गुलजार दोस्त बलोच तुर्बत सिविल सोसाइटी के कन्वेनर हैं। इसी तरह डॉक्टर शाली बलोच बलोच विमेन फोरम की मरकजी ऑर्गेनाइजर के तौर पर जानी जाती हैं, जबकि मजीद 9 अफराद में आप देखें तो रियाज वल्द मौला बख्श हैं और डॉक्टर बेनज़ीर दुख्तर हाजी मोहम्मद जमान, नेमतुल्लाह वल्द अब्दुल वहाब, तारिक वल्द अब्दुल सत्तार, हक नवाज वल्द गुलबख्श, मोहम्मद हारून वल्द अब्दुल हकीम, मोहम्मद हारून कुर्द वल्द अब्दुल हकीम, नदीम वल्द गुलबदीन और सैफुल्लाह वल्द गुलाम मोहम्मद शामिल हैं। अब अदालत की तरफ से जारी करदा इश्तिहार में जो तफसीलात थी वो तो मैंने आपके सामने रखी थी, लेकिन जाहिर है कि 7 मार्च को कोई भी रहनुमा अदालत में पेश नहीं हुआ। मैंने आपको कहा था कि अगर वो पेश होते हैं तो भी मुश्किल है क्योंकि नॉन बेलेबल वारंट इशू हो चुके हैं, और अगर वो किसी दूसरी अदालत से राहदारी के ज़मानत लेकर जाते हैं तो भी जिस अदालत में राहदारी ज़मानत के लिए जाएंगे वहाँ से उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। तो जाहिर है कि वो 7 मार्च को अदालत में पेश नहीं हो सके और अदालत ने उनको बाकायदा इश्तिहारी मुल्जिम करार दे दिया है। अब इश्तिहारी मुल्जिम जब किसी को डिक्लेयर कर दिया जाता है अखबार में इश्तिहार शाया होने के बाद, तो फिर जो अगला मरहला होता है उसमें जो अक्यूज पर्सन्स होते हैं उनका कौमी शनाख्ती कार्ड, बैंक अकाउंट्स, फ़ोन की सिम्स सब ब्लॉक कर दी जाती हैं। नो फ्लाई लिस्ट में उनका नाम शामिल कर दिया जाता है और तमाम थानों और बॉर्डर्स पर उनकी तस्वीर और तफसीलात मुहैया कर दी जाती हैं ताकि उनकी नकल व हरकत को रोका जा सके। तो इसलिए मैं बार बार आपसे कह रहा हूं कि रियासती जो टारगेट मिला हुआ था GHQ प्रॉक्सी बलूचिस्तान हुकूमत को वो उसे अचीव करने जा रही है। आने वाले कुछ दिनों में आप देखेंगे कि जो जेल में ट्रायल चल रहा है उनमें से किसी 1 या 2 केसेस में सज़ाओं का मरहला भी शुरू हो जाएगा और वो सज़ाएं रोंगटे खड़े कर देने वाली होंगी। यहाँ पर मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि BYC की क़यादत को गिरफ्तार हुए और जेल में कमोबेश 1 साल हो चुका है। इस 1 साल में किसी अदालत ने उन्हें इंसाफ नहीं दिया।
یہاں تک کہ انسانی حقوق کی تنظیموں نے بھی اس طرح ریزسٹ نہیں کیا جس طرح کرنا چاہیے تھا، اور پھر بلوچستان میں بھی اس طرح سے احتجاج نہیں ہوا یا اس طرح پریشر ڈیولپ نہیں ہوا جس طرح کہ جانا چاہیے تھا، تاکہ ان کو تھوڑا سا ریلیف مل سکے۔ یہ بدقسمتی ہے کہ نہیں ہو سکا۔ اس کے علاوہ ایک خطرناک ترین پہلو جو پچھلے کچھ دنوں سے آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ جو ڈیتھ اسکواڈ کے کارندے ہیں، سرگنا ہیں اور رہنما ہیں شفیق مینگل، وہ نہ صرف پیپلز پارٹی میں شامل ہوئے بلکہ ایوان صدر میں صدر زرداری سے ملے، اور پھر ان کو NA 256 کے لیے وہاں پہ جو ہے وہ اختر مینگل کی خالی نشست پر انتخابات لڑنے کے لیے ٹکٹ بھی الاٹ کیا گیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ عمل کیونکہ بینظیر بھٹو کی شہادت کے بعد یا پھر جو چیزیں ہوئی ہیں اس کے بعد پیپلز پارٹی مکمل طور پر زرداریوں کے پاس ہائی جیک ہو کر رہ گئی ہے، لیکن بلوچوں کے دلوں میں پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے بھرپور نفرت پائی جاتی ہے۔ آج بھی بلوچ کہتا ہے کہ کل بھی بھٹو قاتل تھا، آج بھی بھٹو قاتل ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ 1973 کا جب کانسٹیٹیوشن بن رہا تھا تو اس میں بھی بلوچستان کا کوئی شیئر نہیں تھا۔ 1973 میں بلوچستان میں منتخب حکومت کو برطرف کر کے گورنر راج نافذ کیا گیا۔ حکومت کی برطرفی کے بعد بلوچستان میں بڑے پیمانے پر فوجی کارروائیوں کا آغاز کیا گیا، اور یہ دور تھا ذوالفقار علی بھٹو کا۔ سیاسی کارکنوں اور قومی تنظیموں کے اراکین کے خلاف بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن کیا گیا۔ کراچی سے اسد اللہ مینگل جو اختر جان مینگل کے بھائی ہیں، اور احمد شاہ جو اس کے اپنا اسد اللہ مینگل کے دوست سے، نہ صرف ان کو جبری طور پر گمشدگی کا نشانہ بنایا گیا بلکہ ان کا ماورائے عدالت قتل بھی کیا گیا، اور یہاں سے شروع ہوتا ہے بلوچستان میں ماورائے عدالت قتل کا سلسلہ، اور پھر جبری گمشدگیوں کا سلسلہ، اور پھر نیشنل عوامی پارٹی کے خلاف بھی بڑی کارروائی کی جو بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں ایک نمایاں قومی سیاسی قوت تھی۔ پارٹی پر پابندی لگا دی گئی اور کئی رہنماؤں اور کارکنوں کو گرفتار کیا گیا، ان کی سیاسی سرگرمیوں پر پابندیاں لگا دی گئی، اور یہ لگائیں ذوالفقار علی بھٹو کے حکم پر، جو جمہوریت کا چیمپئن تھا اور جس نے 1973 کا کانسٹیٹیوشن منظور کروایا تھا، اور جس کا پہلا چیپٹر ہی بنیادی انسانی حقوق، اظہار رائے کی آزادی اور سیاسی نقل و حرکت سے متعلق تھا۔ لیکن اب بھی بلوچستان میں حکومت پیپلز پارٹی کی نہیں، بلکہ اس وقت کی اگر ہم بات کریں تو حکومت کون کہتا ہے؟ میں تو بار بار کہتا ہوں نا کہ اسٹیبلشمنٹ کی حکومت ہے۔ پیپلز پارٹی کا نام فوجی اسٹیبلشمنٹ صرف سیاسی تحفظ کے طور پر استعمال کرتی ہے، اور PPP ہر غیر آئینی اقدامات میں سہولت کار بنی رہتی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی میں سرفراز بگٹی، ثناء اللہ زہری، شفیق مینگل اور سراج رئیسانی کے بیٹے جمال رئیسانی شامل ہو چکے ہیں، اور سرفراز بگٹی جو GH کی پراکسی ہیں وہ وزیر اعلیٰ ہیں۔ ان کی شمولیت نے بلوچستان میں ڈیتھ اسکواڈ کو طاقت اور تقویت بخشی۔ سرفراز بگٹی امن فورس، شفیق مینگل مسلح دفاع تنظیم، سراج رئیسانی تحریک نفاذ امن کے سربراہ رہے۔ شفیق مینگل اور سراج رئیسانی کے نام لشکر جھنگوی اور داعش خراسان جیسی فرقہ وارانہ دہشت گرد تنظیموں کے ساتھ بھی رہے ہیں۔ بلوچستان میں ہزارہ کمیونٹی کے قتل عام میں بھی ملوث کہے جاتے ہیں مبینہ طور پر۔ ان شخصیات کے علاوہ دیگر متنازع افراد میں پیپلز پارٹی سے جو لوگ وابستہ ہیں ان میں ثناء اللہ زہری جو ریاستی بلوچ کش پالیسیوں کی حمایت میں پیش ہیں، علی مدد جتک جس کو اس وقت وزیر داخلہ بنا دیا گیا، ایک متنازع ترین شخصیت ہے اور خود منشیات اور چوری کے کیسز میں پکڑا جاتا رہا ہے، اور علی مدد ان لوگوں میں شامل ہے جو بلوچستان کے موجودہ حالات کا فائدہ اٹھا کر اور اسمبلیوں میں وزارتیں اور یہ سب کچھ لیتے ہیں۔ تو اسی طرح ایک شخص ہے علی حسن بروہی، جی ناظرین، علی حسن بروہی جو ایک صحافی کی توسط سے سندھ کے پیپلز پارٹی کے رہنما نثار احمد کھوڑوں سے ان کے تعلقات بنے، اور اس کے بعد پھر ان کے تعلقات پیپلز پارٹی کی مرکزی جو رہنما ہیں ان سے جڑے۔ بیسیکلی ان کا تعلق سندھ سے، اور پھر یہ بلوچستان کی نہ صرف بلوچستان اسمبلی کا رکن بنا بلکہ بلوچستان میں وزیر زراعت بھی رہا۔ اس سے بڑا المیہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ تو اس لیے کہتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی بلوچستان
بلوچستان میں اس وقت جو بدترین ڈیتھ اسکواڈ اور بلوچ نسل کشی اور بلوچوں کے بدترین قاتل ہیں، ان میں سے جو لوگ ہیں وہ اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی میں ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی ان کے لیے ایک پولیٹیکل امبریلا بن گئی ہے۔ مجھے ڈر ہے کہ 256 کے جو انتخابات ہونے جا رہے ہیں، جس میں شفیق مینگل امیدوار ہوں گے پیپلز پارٹی کی طرف سے، تو وہاں الیکشن کے دنوں میں، الیکشن کے دوران وہاں پر بہت بڑے خون خرابے کا امکان موجود ہے، اور یہ ہو سکتا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ یہ ضمنی انتخاب نہیں بلکہ میدان جنگ سج گیا ہے۔ جاتے جاتے ایک اطلاع اور بھی مجھ تک پہنچی ہے کہ NA-256 کے جو ضمنی کا جو انتخاب ہو رہا ہے وہ ملتوی ہونے جا رہا ہے۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔